औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल वीडियो एडिटिंग और मैं अबरार हुसैन। मैं आप सबको अपने यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद कहता हूँ। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताना है कि आप किस तरह अपनी किसी भी तस्वीर पर जो उर्दू होती है वो लिख सकते हैं, यानी कोई शेर वगैरह हो, कोई कॉल हो, तो वो आप पिक्सेल लैब को यूज़ करते हुए किस तरह अपनी तस्वीर पर लिख सकते हैं। ये मुझसे एक भाई ने सवाल किया था कि ये किस तरह आप बना सकते हैं, तो उन्होंने एक पिक मुझे भेजी थी व्हाट्सएप पे, तो मैं उसका तो ट्यूटोरियल आपको नहीं बताऊंगा, मैं अपनी पिक पे आपको समझा दूंगा। उम्मीद है आपको समझ भी आ जाएगी। तो वीडियो शुरू होती है अब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो इस वीडियो में मैंने आपको जैसा कि इंट्रो में बता भी दिया है कि ये फरमाइश पे वीडियो बनाई गई है, तो इसमें मैंने जस्ट बताना है कि आप किस तरह अपनी पिक्चर का बैकग्राउंड यहाँ पे चेंज करके पिक्सेल लैब में और उस पे जो है ना अपनी मर्ज़ी के अशार वगैरह लिख सकते हैं। तो इसके लिए ज़रूरत है आपको पड़ेगी एक इमेज की जो कि PNG में हो। तो आप PNG में किस तरह कन्वर्ट कर सकते हैं वो मैंने आपको पहले बता दिया था। तो मैं जस्ट क्रोम ब्राउज़र ओपन करके उस वेबसाइट को जो है ओपन करता हूँ और उसमें से ये remove.bg अगर आप इस पर लिखेंगे तो यहाँ पे ये आ जाएगा और अपनी पिक्चर आपने यहाँ पे अपलोड करनी होती है। अपलोड करने के बाद ये आपको जो है ना पिक्चर का बैकग्राउंड चेंज करके दे देता है। अब देखते हैं, यहाँ से मैं अपनी पिक्चर जो है एक सिलेक्ट करूँगा और उसका आगे जाके मैं बैकग्राउंड रिमूव कर लूँगा। तो यहाँ से मैं ये वाली पिक्चर सिलेक्ट कर लेता हूँ। कुछ देर लगेगी, ये अपलोड होगा, फिर उसके बाद ये बैकग्राउंड इसका रिमूव हो जाएगा ऑटोमेटिकली, मुझे कुछ भी नहीं करना पड़ेगा। तो जैसे ही बैकग्राउंड रिमूव होगा हम इसको कर लेंगे सेव। आप देख सकते हैं इतनी ज़्यादा टाइमिंग भी इसकी नहीं है और ये बैकग्राउंड भी अच्छे तरीके से रिमूव हो चुका है। नीचे जाके इसको डाउनलोड करना है और ये ओके कर देना है। आप जैसे ये होगी, ये देखें अब सेव हो चुकी है। इसके बाद हम इसको क्लोज कर देंगे और फिर क्या करना है, आपने कोई भी बैकग्राउंड एक ले लेना है जिस पे आपने एडिटिंग करनी है। तो पिक्सेल लैब को ओपन करना है। ओपन करने के बाद इस पे आपने बैकग्राउंड सेलेक्ट करना है। आप अपनी गैलरी में से सिलेक्ट करें, यहाँ पे इसके अपने बैकग्राउंड भी मिल जाते हैं। यहाँ से ना करें तो आप अपनी गैलरी में से डाउनलोड किए हुए हैं या कहीं भी रखे हुए हैं, तो वो आप यहाँ पे किस तरह ले आ सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सिंपल एक कलर यूज़ करने वाला हूँ और इसको क्रॉप करना है आपने जिस तरीक़ा से आपका दिल चाहे आप उसी तरीक़ा से क्रॉप करें और इसको ओके कर दें। अब इस पे मैंने एक अपनी जो है ना पिक्चर लगानी है और एक शेर लिखना है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, पहले कोई फ्रेम इसका मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैंने PNG में फ्रेम्स डाउनलोड किए हुए हैं, आप भी वो डाउनलोड कर सकते हैं और इसे यहाँ पे यूज़ भी कर सकते हैं। ओके करना है और इसको अपनी पिक्चर के मुताबिक बढ़ा देना है। अब यहाँ से इसकी कैपेसिटी आप चेंज कर सकते हैं, यानी इसको बैकग्राउंड के साथ मर्ज करना है जिस तरह आप चाहें। मैं यहाँ पे 60 तक ही कर लेता हूँ और ओके कर देता हूँ और इसको जो फ्रेम था इसको मैं लॉक कर देता हूँ। इसका फ़ायदा ये होगा कि अब ये यहाँ से मूव नहीं होगा। अब आपने क्या करना है, अपनी पिक्चर सेलेक्ट करनी है जो PNG में थी। जैसे मैंने अभी इसका बैकग्राउंड रिमूव किया है तो मैं ये यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ। जो हिस्सा आप लगाना चाहते हैं वो इसका क्रॉप कर लें। तो मैं इसको यहाँ पे लगाऊंगा इस तरह से, इसको सेंड टू बैक कर दूंगा। आप देख सकते हैं, आप जैसे बैक किया तो ये फ्रेम के नीचे जो है पिक्चर नज़र आ रही है। तो ये अगर मैं चाहता हूँ ना है तो इसको मैं क्रॉप करूँगा और जहाँ तक पिक्चर लगानी थी जस्ट उसी जगह तक इसको क्रॉप करके मैं रखूँगा। और आप देख सकते हैं इसको थोड़ा सा छोटा करके मैं इसको यहाँ पे लगा दूँगा कुछ इस तरह से। आप देख लें ये बैग में भी चला गया और ये नज़र भी वहाँ पे नहीं आ रहा। अब हमने इस पे टेक्स्ट ऐड करना है, तो टेक्स्ट में जाएं और जो भी आपका शेर हो वो यहाँ पे आपने लिख लेना है। तो मैंने कॉपी किया, मैं वो वाला यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और इसे ओके कर देता हूँ।
اب اس کا یہاں سے فونٹ آپ نے چینج کرنی ہے، آپ کو جو فونٹ اچھا لگے آپ نے وہ یہاں پہ ایڈ کر دینا ہے۔ تو میں یہ فونٹ یوز کر لیتا ہوں اور اس کو ایڈجسٹ کر لیتا ہوں، یعنی اس کے برابر جو ہے دوسرا لفظ ہے اس کے برابر کر دیتا ہوں۔ یہ دونوں اشعار کی جو ہے میں لائن جو ہے یہ برابر کر رہا ہوں تاکہ یہ ہمیں بہت خوبصورت ایفیکٹ اس میں مل جائے۔ تو اس میں تھوڑی سی یہ فونٹ کچھ اسی طرح کا ہے تو اس میں تھوڑی سی میں سیٹنگ کر لیتا ہوں۔ آپ مختلف قسم کے یہاں پہ فونٹس یوز کر سکتے ہیں، اور اس کا یہاں سے سٹروک آپ آگے چینج کریں، سٹروک یہ لگائیں یا یہ لگائیں، میرے خیال میں یہ والا سٹروک بیسٹ رہے گا، اور اس کو تھوڑا سا بڑا کر کے یہاں پہ لگا دیتے ہیں۔ تو آپ دیکھ لیں یہ یہاں پہ اس طرح سے ایڈجسٹ ہو چکا ہے۔ اور اب اگر اس کا فونٹ چینج کرنا چاہیں تو میں اس کو پہلے اپنی طرح سے لے آتا ہوں اور اس طرح سے کچھ کر لیتا ہوں۔ اب اس کا فونٹ میں چینج کر لیتا ہوں کیونکہ اس میں ہم نے جو چینجز کی تھیں وہ اب یہاں پہ ختم ہو چکی ہیں۔ اب یہاں سے اس میں کوئی بھی فونٹ آپ یہاں سے سلیکٹ کر کے وہاں پہ لگا سکتے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو میں یہاں پہ جمیل نوری نستعلیق، جمیل نوری کشیدہ، جو بھی آپ لگانا چاہیں آپ لگا سکتے ہیں۔ اب دیکھ لیں یہ اس طرح سے فونٹس آ جائیں گے۔ ہاں اگر آپ ایک اور کام کریں تو بہت اچھا رہے گا، یعنی حضور کے آگے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تھوڑا سا آپ ہٹا لیں یہاں سے، وہ ہم بعد میں ایڈ کرتے ہیں۔ یعنی میں ابھی آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں جو نیچے والا شعر ہے یہ بھی آگے اوپر والے، ہم ان کے فونٹ تھوڑا کوئی اور لگا لیتے ہیں، یہ مجھے تھوڑا سا اچھا نہیں لگ رہا، تو فونٹ میں یہ والا سلیکٹ کر لیتا ہوں۔ اس میں آپ دیکھ لیں کہ اوپر والی جو لائن ہے اس میں جو فاصلہ ہے وہ کم ہے، تو ہم اس کا کیا کریں گے کہ فونٹ میں تھوڑی سی چینجنگ کریں گے، یعنی فونٹ میں آ کے یہ جسٹ اوپر والی لائن پہ سلیکٹ کر کے جو پہلا حضور والا لفظ تھا اس کو صرف سلیکٹ کرنا ہے۔ یہ یہاں پہ ابھی دیکھیں سلیکٹ ہو گیا ہے، اور اس کا فونٹ میں چینج کر دیتا ہوں۔ میں یہاں پہ جمیل نوری کشیدہ اپلائی کرتا ہوں تو کچھ نہیں ہوتا، تو یہ ویسے رہتا ہے، جو لفظ ہم نے یہاں سے بڑھے گا ہم اس کو بڑھا دیں گے۔ یعنی اگر میں یہی فونٹ اب پہ اپلائی کرتا ہوں تو یہ دیکھیں تھوڑا سا لینتھی ہو گیا ہے، اور اس کے بعد آگے ہم اگر یہی فونٹ لیا پہ اپلائی کریں، یعنی لکھ لیا جائے، تو یہ میں تھوڑی سی اس کو ایڈجسٹ نہیں کر پا رہا، تو میں پہلے اس کو یہاں پہ لے آتا ہوں پھر اس کو یہاں پہ لے کے جاتا ہوں۔ اب یہ دیکھ لیں اب دونوں اشعار ہمارے برابر ہو چکے، روکے کر دیتا ہوں۔ اب یہاں پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، تو اس کا آپ کلر چینج کر لیں، جو کلر مرضی رکھنا چاہیں آپ، تو میرے خیال میں یہ کلر صحیح رہے گا۔ اس کا سٹروک انیبل کریں گے اور سٹروک کو ہم وائٹ کر دیں گے، تو اب یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے آ گیا ہے۔ ہم نے اب کیا کرنا ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھنا ہے، آپ اس طرح سے لکھ لیں تو بھی ٹھیک ہے۔ اگر میں نیا ٹیکسٹ ایڈ کروں گا اس میں تو یہاں پہ تھوڑی سی سپیس دوں گا اور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لکھوں گا، اور پھر تھوڑی سی سپیس دے کے اس کو اوکے کر لوں گا، تھوڑا سا اس کو بڑھا لوں گا، کلر اس کا وہی ریڈ کر لینا ہے، اور فونٹ اس کا اب یہاں سے آپ چیک کر سکتے ہیں جو بھی آپ لگانا چاہیں۔ تو یہ میں لگا لیتا ہوں، اور اس کا سٹروک انیبل کروں گا، سٹروک وائٹ کر کے تھوڑا سا اس کو کم کر دوں گا، اس کا تھوڑا سا سٹروک میں زیادہ کر دوں گا، یعنی 3 پہ تھا تو میں 4 یا 5 پہ کر لیتا ہوں، کیونکہ یہ ہم نے چھوٹا کرنا ہے اس لیے اس کا سٹروک میں نے کم رکھا ہے۔ تو اس کو آگے آ کے یہاں پہ آپ اوپر رکھ لیں اور پھر اسے کاپی کر لیں، اور اسی کاپی کیے ہوئے کو آپ یہاں سے نیچے والا جو لفظ تھا اس پہ رکھ کے تھوڑا سا چھوٹا کر لیں، اور اس کو اگر اس طرح ایڈجسٹ نہ ہو تو یہاں پوزیشن میں جا کے آپ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، اور یہاں سے اس کی سپیڈ کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ اب آپ دیکھ لیں یہ بہت ہی خوبصورت یہاں پہ نظر آ رہا ہے۔ آپ نے امیج چینج کرنی ہے، اس کو ڈیلیٹ کر دیں اور یہاں پہ امیج کوئی اور لے آئیں، اور جہاں پہ جیسے امیج آپ کوئی اور لگانا چاہیں جو آپ کے پاس PNG میں موجود ہو یہاں پہ آپ وہ امیج لگا سکتے ہیں۔ تو میں یہاں سے کوئی اور امیج چیک کر لیتا ہوں جو میری PNG میں ہے، تو میں وہ یہاں پہ لگا دیتا ہوں۔ اچھا میں نے یہ امیج سلیکٹ کر لی، اس کا میں یہ حصہ لگانا چاہتا ہوں، میں یہ والا حصہ یہاں پہ کراپ کر کے لگا دوں گا۔
اور اسے اوکے کر دوں گا. یہ یہاں پہ سلیکٹ کر کے اسے اوکے کر دوں گا. اب اس کو میں تھوڑا سا بڑا کر کے یہاں پہ لگاؤں گا اور سینڈ ٹو بیک کر دوں گا. اب یہ دیکھ لیں یہ اس طرح سے ہو گیا. اگر یہ اوپر دیکھ رہے ہیں جگہ بچ رہی ہے تو آپ اس کو بڑا کر دیں. تو بڑا کرنے سے آپ اس کو ایڈجسٹ بھی کر لیں ساتھ ساتھ, تو یہ بہت ہی اچھا ایفیکٹ یہاں پہ بن جائے گا. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کی ویڈیو پسند آئے گی اور سمجھ بھی آپ کو آ گئی ہوگی. اگر کوئی بھی پھر بھی مسئلہ آ رہا ہو, یعنی فونٹس کے حوالے سے ہو, کوئی بھی ہو, تو آپ مجھ سے واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتے ہیں. واٹس ایپ کا جو ہے نمبر میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے. تو ایسی مزید ویڈیوز کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں گے اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں گے. تو اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ. میں ابرار حسین آپ سب سے درخواست کرتا ہوں کہ میرے یوٹیوب چینل ویڈیو ایڈیٹنگ کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں, تاکہ آپ تک آنے والی تمام نئی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن پہنچتا رہے.